السلام علیکم ناظرین، آپ کھیل کے میدان سے بہت ہی اہم بریکنگ نیوز سے آگاہ کرتے چلیں کہ جونیئر ہاکی ایشیا کپ 2023 کا فائنل میچ جو کہ بھارت اور پاکستان کی ٹیموں کے درمیان کھیلا گیا، بھارت نے پاکستانی ٹیم کو کتنے گول سے شکست دی، مکمل اپ ڈیٹ اس چھوٹی سی ویڈیو میں۔ اس سے پہلے اگر اس چینل پر پہلی دفعہ وزٹ کر رہے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ ناظرین آپ کا قیمتی وقت ضائع کیے بغیر چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ جونیئر ہاکی ایشیا کپ 2023 کا پاکستان ورسز انڈیا کے درمیان کھیلا گیا، انڈیا نے پاکستانی جونیئر ہاکی ٹیم کو 2-1 سے شکست دے کر ایشیا کپ 2023 جونیئر ہاکی ورلڈ کپ ایشیا کپ اپنے نام کیا۔ ملتے ہیں ناظرین نیکسٹ ویڈیو ساتھ۔